السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ سبحانہ وتعالی آپ کا شمار اپنے پسندیدہ بندوں میں فرمائے اور جنت کے ہر دروازے سے آپ کا نام پکارا جائے. اللہ پاک آپ کو اپنی رحمت و شفقت سے کبھی بھی جدا نہ کرے, اور اللہ تعالی دنیا جہاں کی ساری خوشیاں اور نعمتیں آپ کو اور آپ کے خاندان کو عطا کرے. آمین ثم آمین. آج کی اس ویڈیو میں آپ دیکھیں گے سلیوز کے ڈیزائنز بہت ہی پیارے ہیں, یونیک ہیں. اس میں آپ کو لوز سلیوز, کف سلیوز, کوارٹر سلیوز, بیل سلیوز اور جوائنٹ لیسز کے ساتھ جو بنائے جاتے ہیں سلیوز, اور پن ٹکس, اور مختلف ٹائپ کی کٹ ورکس ڈوری کی مدد سے بھی اور مختلف کلرز کی مدد سے بھی جو ڈیزائننگ کی جاتی ہے سلیوز میں, شرٹ دامن میں یا ٹراؤزر بوٹم میں, تو آپ اس طرح سے کر سکتی ہیں. ویسے تو آپ کوئی بھی آرگنزا فیبرک اس طرح سے لے کر اس میں آپ پن ٹیکس ڈال لیں, کوئی امبرائڈری کروا لیں, یا اس میں کوئی آپ اپنی مرضی کی جیسے کہ کہتے ہیں لیسز کو لگا کر اس کی یونیک شیپ بنا لیں, تو ہر طرح سے خوبصورت ڈیزائننگ آپ کر سکتی ہیں. آئیڈیاز ویڈیو سے بھی ہیلپ لے سکتی ہیں, اور میرے اسی چینل پر آپ کو کٹنگ سٹیچنگ کی ویڈیوز بھی دیکھنے کو ملیں گی, جہاں پر ہم آپ کو ڈھیر ساری ٹپس ٹرکس دیتے ہیں بناتے وقت, کٹنگ کرتے وقت, سٹیچنگ کرتے وقت آئیڈیاز بھی دیتے ہیں. ڈیٹیل سے ہر چیز دکھائی جاتی ہے, سکھائی جاتی ہے بگنرز بچیوں کو, تاکہ وہ گھر بیٹھ کر اس طرح سے خوبصورت اور پیارے پیارے ڈریسز کو سٹیچ کر سکے. فیبرک کسی بھی ڈریس کسی بھی فیبرک کا ہو, ڈیزائننگ اچھی ہو, یقین مانیے آپ کا ڈریس ویسے ہی خوبصورت اور برانڈڈ لگے گا, کیونکہ ڈیزائننگ کا سارا کمال ہوتا ہے. ڈریسنگ جتنی اچھی ہوگی, ڈیزائننگ جتنی اچھی ہوگی, آپ پر اتنا ہی سوٹ کرے گی. تو ہمیشہ اپنی پرسنالٹی کو مد نظر رکھ کر ڈریسنگ کیا کریں کہ ہم پر کیا کیا ڈریس, کس کس طرح کی ڈیزائننگ کے ڈریس اچھے لگتے ہیں, کون کون سے کلرز کون اور کس کس کلر میں ہمیں کمبینیشن کرنے چاہیے اور کون سے کلر ہمیں پہننے چاہیے. تو ان تمام باتوں کو مد نظر رکھ کر اپنے ڈریس کی ڈیزائننگ کیا کریں اور خوب مزے کیا کریں, پارٹیز کو انجوائے کیا کریں, خوشی مقبول کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں, جیسا کہ میں اپنے تمام پیارے ویورز کو یاد رکھتی ہوں. تو اللہ پاک سے دعا کیجئے گا میرے لیے بھی, اپنے لیے بھی اور سب کے لیے بھی. اوکے.